فصل في الصنف الأول أولاهم بالميراث أقربهم إلى الميت كبنت البنت فإنها أولى من بنت بنت الابن وإن استووا في الدرجة فولد الوارث أولى من ولد ذوي الأرحام كبنت بنت الابن فإنها أولى من ابن بنت بنت البنت ذوي الأرحام کی تفصیلات بیان ہو رہی ہیں بھائی. پہلے بیان ہو چکا کہ ذوی الفروض اور عصبات کے علاوہ جو رشتہ دار ہیں وہ ذوی الارحام ہیں، اور ذوی الفروض اور عصبات جب تک ان میں سے کوئی بھی موجود ہو سوائے زوج اور زوجہ کے تو اس وقت تک ذوی الارحام کو کچھ بھی نہیں ملے گا. عصبہ موجود ہے تو پھر بھی کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ عصبہ تو سارا مال لے جاتا ہے، اور میاں بیوی بی کے علاوہ ذوی الفروض میں سے کوئی اور ہے تو وہ بھی آپ کو پتا ہے اس کو حصہ مل جائے، اور کوئی اور نہ ہو تو پھر اسی پر رد ہو جاتا ہے سارا بھائی. البتہ خامن اور بیوی بی ان پر رد نہیں ہوتا، تو صرف اگر کسی کے خامن یا بیوی ہے اور کوئی رشتہ دار نہیں پھر تو ذوی الارحام کو بھی مال مل سکتا ہے، لیکن اگر اور کوئی ذوی الفروض میں سے یا عصبات میں سے ہوا پھر ذوی الارحام کو کچھ بھی نہیں ملے گا. اور ذوی الارحام میں پھر آپ نے چار درجے پڑے بھائی. پہلا درجہ جو فروع ہے میت کی، فروع بھائی، اور دوسرا درجہ جو اصول ہیں بھائی میت کے، اور تیسرا درجہ جو میت کے اطراف میں یعنی بھائی بہنوں کی اولاد بھائی، بھائی بہنوں کی اولاد، بھائی بہن تو نہیں خود نہیں وہ تو ذوی الفروض یا عصبات میں ہیں بھائی. اور چوتھا درجہ اوپر جو ہیں، اوپر جو اصول ہیں ان کی فروعات بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، اب ان میں سے جو پہلی قسم ہے یعنی میت کے جو فروع ہیں ان کی تفصیل بیان ہونے لگی ہے جی. تو پہلا ضابطہ بیان ہو رہا ہے، کہتے ہیں اولا جی فصل فی الصنف الاولی، یہ فصل ہے پہلی قسم میں. اولاہم بالمیراث اقربہم الی المیت، ان پہلی قسم میں اولا جو ہے زیادہ لائق جو ہے میراث کے، اقربہم الی المیت جو میت کے زیادہ قریب ہے بھائی. پہلا درجہ کس کا؟ جو زیادہ قریب، پہلے درجے والوں میں بھی پھر تفصیل بہت اب وہ بیان ہو رہی ہے، جو قریب والا ہے وہ زیادہ مستحق ہے، بعید والے سارے اس کی وجہ سے کیا ہو جائیں گے ساخت. کا بنت البنت، جیسے بیٹی کی بیٹی یعنی نواسی، فإنها اولى من بنت بنت الابن، کیونکہ یہ جو ہے یہ اولا ہے کس سے؟ بیٹے کی بیٹی کی بیٹی یعنی پوتی کی بیٹی، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہو بیٹے کی نواسی. ایک میت کی نواسی ہے، ایک میت کے بیٹے کی نواسی ہے، تو وہ بعید ہے اور یہ قریب ہے میت کی نواسی، تو یہ اولا ہے. اس کے ہوتے ہوئے بیٹے کی نواسی کو کچھ نہیں ملے گا بھائی. یہ پہلا قانون بیان ہوا. وَإِنِ اسْتَوَوْا فِي الدَّرَجَةِ، اور اگر ذوی الارحام جو ہیں وہ درجے میں برابر ہوں، یعنی ایک ہی درجے کے تین چار آ جائیں، پھر کہتے ہیں فَوَلَدُ الْوَارِثِ أَوْلَى مِنْ وَلَدِ ذَوِ الْأَرْحَامِ، تو وارث کی اولاد وہ اولا ہے ذوی الارحام کی اولاد سے. وارث کی اولاد بھائی کیا مانا؟ وارث کی اولاد ذوی الفروض یا عصبہ کی جو اولاد ہے وہ اولا ہوگی کس کے مقابلے میں؟ ذوی الارحام کے مقابلے میں بھائی، ذوی الارحام کے مقابلے میں. دیکھیے آگے مثال ذکر کر رہے ہیں اور بات واضح ہو جائے گی. کا بنت بنت لبن، بیٹے کی بیٹی کی بیٹی، کیا مانا؟ یعنی بیٹے کی نواسی، یعنی یوں کہیں پوتی کی بیٹی. کس کی بیٹی؟ تو یہ پوتی کی بیٹی ہے، اور پوتی کس میں سے ہے؟ ذوی الفروض میں سے. تو دیکھو یہ اولاد ہوئی وارث کی. فَإِنَّهَا أَوْلَى مِنِ ابْنِ بِنْتِ الْبِنْتِ،
یہ اولا ہے کس سے؟ بیٹی کی بیٹی کے بیٹے سے. بیٹی کی بیٹی کون ہوئی؟ نواسی. اور اس کا بیٹا، ایک طرف ہے نواسی کا بیٹا، دوسری طرف ہے پوتی کی بیٹی. اب درجے برابر ہیں بھائی اس میں اور میت دونوں میں. میت کے اندر کتنے واسطے آ رہے ہیں درمیان میں؟ دو واسطے درمیان میں آ رہے ہیں، دو واسطے. لیکن بیٹی تو ذوی الفروض میں سے ہے، لیکن بیٹی کی بیٹی وہ نہ ذوی الفروض میں سے ہے اور نہ عصبہ، وہ معلوم ہو ذوی الارحام میں سے. اور اس نواسی کا بیٹا ہے آگے، تو یہ بیٹا وارث کا ہوا یا غیر وارث کا؟ یہ غیر وارث کا. اور دوسری طرف تھا پوتی کی بیٹی، وہ کس کی اولاد ہے؟ وارث کی. اب درجے دونوں کے برابر ہیں، لیکن کس کو دیں گے مال اس صورت میں؟ پوتی کی بیٹی کو مال دیں گے، نواسی کی بیٹے کو نہیں دیں گے. ضابطہ بھی سمجھ میں آیا یا مشکل ہے بھائی؟ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ خاموش ہیں آپ، جواب نہیں دے رہے. میں نے کہا شاید سمجھ، سب کو سمجھ میں آ گیا. وَإِنِ اسْتَوَتْ دَرَجَاتُهُمْ، اور اگر ان کے درجات برابر ہوں، وَلَمْ يَكُنْ فِيهِمْ وَلَدُ الْوَارِثِ، اور ان میں کوئی وارث کی اولاد بھی نہ ہو، او کان کلہم یدلون بوارثین، یا ادلا یدلی کے معنی ہیں منصوب ہونا، او کان کلہم یدلون بوارثین، یا یہ سب ایک ہی وارث سے کے ذریعے منصوب ہوتے ہیں میت کی طرف. بھائی پہلا ضابطہ کیا بیان ہوا؟ کہ ان میں میراث میں کے لیے سب سے اولا بالمیراث کون ہے؟ جو قریب والا ہو. قریب والے کے ہوتے ہوئے بعید والا محروم، قریب والے کو ملے گا. اگر درجے میں برابر ہوں پھر وارث کی اولاد اولا ہے کس سے؟ ذوی الارحام کی اولاد سے. لیکن اس میں ایک بات یاد رکھنا، قیمتی بات بھائی، وارث کی اولاد براہ راست ہو، براہ راست والد کی اولاد ہو. جیسے بھی مثال ذکر کی، نواسی کا بیٹا اور دوسری طرف کیا تھا؟ پوتی کی بیٹی. تو پوتی خود کس میں سے ہے؟ ذوی الفروض میں سے. تو پوتی کی بیٹی براہ راست وارث کی بیٹی ہے، براہ راست. اور دوسری طرف بیٹی کی نواسی کا بیٹا، اب نواسی کا بیٹا بھی تو وارث کے بیٹا ہے. اوپر بیٹی وارث ہے یا نہیں؟ بیٹی، لیکن براہ راست ہے یا درمیان میں نواسی کا واسطہ ہے؟ نواسی کا واسطہ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا انہوں نے جو کہا نا، اگر درجے برابر ہوں تو وارث کی اولاد اولا ہے کس کے مقابلے میں؟ ذوی الارحام کے مقابلے میں. تو کیا مراد ہے؟ کہ انہی میں سے، یہ جن کے درمیان مال ہم نے تقسیم کرنا ہے، ان میں سے ایک کی جو اوپر والی نسل ہے وہ کیا بن رہی ہے؟ وارث. اور دوسرے کی جو اس سے اوپر والی نسل ہے وہ وارث نہیں بن رہی. اگر یہی سلسلہ نیچے چلا گیا، پوتی کے بیٹے کی بیٹی، پوتی کے بیٹے کی بیٹی، اب پوتی کا بیٹا وارث ہے نہیں، اور اس کی بیٹی، تو وہ وارث کی اولاد ہوئی یا غیر وارث کی اولاد؟ وہ غیر وارث کی اولاد شمار ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی؟ لہذا اس کے برابر میں اگر کوئی اور آ جائے ادھر نواسی کی جانب سے، تو پھر دونوں حقدار ہوں گے، کیونکہ دونوں میں سے کوئی بھی وارث کی اولاد نہیں ہے. اور اگر یہ سب درجات میں برابر ہوں اور ان میں کوئی وارث کی اولاد نہ ہو، یعنی براہ راست وارث کی اولاد نہ ہو، تو ان میں کوئی وارث کی اولاد نہ ہو، یا یہ سب کلہم یدلون بوارثین، یہ سب منسوب ہیں میت کی طرف بوارثین، ایک ہی وارث کے ذریعے، ایک ہی وارث کی اولاد ہے. آگے بھائی نیچے جا کر پھیل گئی بھائی، فائند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی، تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، والحسن ابن زیاد، اور حسن ابن زیاد رحمہ اللہ کے نزدیک، یعتبر ابدان الفروعی، اعتبار کیا جائے گا فروع کے بدنوں کا.
کس کا اعتبار کیا جائے گا؟ فروع کے بدنوں کا. بھائی کیا صورت ذکر ہو رہی ہے؟ درجے میں اگر سارے برابر ہیں یا ایک ہی وارث کے ذریعے کیا ہیں یہ نسبت ہے ان کی میت کی طرف. بھائی تو درجے ان کے برابر ہوئے. اس صورت میں امام ابو یوسف اور حسن ابن زیاد وہ فرماتے ہیں کہ فروع کے بدنوں کا اعتبار ہوگا. کس کا؟ فروع. بھائی نیچے جو وارث جن میں ہم دیکھ رہے ہیں کون وارث بنے گا اور کون نہیں بنے گا. بھائی کئی ذوی الارحام زندہ ہیں مثلا تیسری چوتھی یا پانچویں پشت میں. بھائی تیسری چوتھی یا پانچویں. اب ہم نے دیکھنا ہے کون ان میں سے حقدار ہے یا کون حقدار نہیں. تو وہ سارے درجے میں برابر ہیں, ان میں سے کوئی وارث کی اولاد بھی نہیں. اور یہ یا یہ درجے میں برابر ہیں یا ایک ہی وارث کے ذریعے ان کا رشتہ ہے میت سے. بہرحال درجے میں سارے برابر ہیں. جب سارے درجے میں برابر ہیں اب مال کو کس طرح تقسیم کریں گے, کس چیز کا لحاظ رکھیں گے؟ فروع کے بدنوں کا. کس کا؟ یعنی اگر ساری عورتیں ہیں تو ان میں مال برابر تقسیم کر دو. دو عورتیں ہیں تو دو حصے بنا دو, تین ہیں تو تین بنا دو, چار ہیں تو چار حصے بنا دو. اور اگر صرف بیٹے ہیں مذکر تو اس میں بھی اسی طرح ہوگا. دو بیٹے ہیں تو دو حصے مال کے کر کے آدھا آدھا دے دو, تین ہیں تو تین حصے کر کے دے دو, چار ہیں تو چار حصے کر کے ہر ایک کو حصہ دے دو. اور اگر مختلف ہیں تو پھر وہی للذکر مثل حظ الانثیین کے طریقے پر عمل ہوگا. بیٹے کو بیٹی کے مقابلے میں دگنا ملے گا. بھائی تو کس کا اعتبار کرتے ہیں؟ بھائی نیچے جا کر وہ فروع کے ابدان کا, ان کے بدنوں کے اعتبار سے تقسیم ہوگی. جتنے افراد ہوں گے افراد کے اعتبار سے تقسیم ہوگی. یہ معنی ہے یعتبر ابدان الفروع, اعتبار کیا جائے گا فروع کے بدنوں کا یعنی ان کے افراد. یعنی ویقسم المال علیہم, اور تقسیم کیا جائے گا مال ان پر. سواء اتفقت صفت الاصول فی الذکورت والانوثت او اختلفت, کے برابر ہے کہ متفق ہو اصول کی صفت, برابر ہے کہ اصول کا وصف ایک ہی ہو مذکر ہونے میں اور مؤنث ہونے میں, او اختلفت یا مختلف ہو. بھائی دیکھیے آگے اب اختلاف بیان ہونے لگا ہے. امام ابو یوسف رحم اللہ کا آسان ضابطہ ہے, وہ فرماتے ہیں بھائی جب نیچے ہیں ایک ہی درجے میں ہیں سارے, اوپر نیچے درجے والے ہیں پھر تو بات پیچھے گزر گئی. اوپر کے درجے والے مستحق ہوں گے, نیچے کے درجے والے محروم ہوں. اگر ایک ہی درجے والے ہیں پھر آسان سی بات ہے ان کے بدنوں کو دیکھا جائے گا کہ ان کتنے افراد ہیں. ابھی جیسے میں نے بیان کر دیا, اوپر ان کے اوپر نہیں دیکھا جائے گا کیونکہ اوپر جائیں تو ہو سکتا ہے میت سے اور اس وارث کے یہ جو ذرحم ہے اس کے درمیان کے جو افراد ہیں ان میں ہو سکتا ہے کوئی مثلا ایک نواسے کی اولاد ہے دوسرا نواسی کی اولاد ہے. ایک کس کی اولاد ہے؟ دوسرا کس کی اولاد ہے؟ نواسی کی. وہ کہتے ہیں یہ نہیں دیکھنا, اصول کی صفت کو نہیں دیکھنا کہ وہ مذکر ہے وہ مؤنث ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. صرف ان کے اپنے آپ کو دیکھو, اگر یہ مذکر مؤنث ہے پھر تو اس کا اثر پڑے گا, مذکر کو مؤنث سے دگنا ملے گا. باقی ان کے اصول اگر مختلف ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ مانا ہے. کہتے ہیں وَيُقَسَّمُ الْمَالُ عَلَيْهِمْ, اور تقسیم کیا جائے گا مال ان پر. سواؤن اتفقت صفت الاصول فی الذکورت والانوثت او اختلفت, برابر ہے کہ اصول کی صفت جو ہے وہ ایک ہی ہو مذکر اور مؤنث ہونے میں یا مختلف ہو. ایک ہی ہو مذکر اور مؤنث ہونے میں یعنی سارے چاہے مذکر کی اولاد ہوں یا سارے کس کی اولاد ہوں؟ مؤنث کی اولاد ہوں. او اختلفت یا کیا ہو مختلف, کوئی مذکر کی اولاد ہیں یا مثلا نواسے کی اولاد ہیں اور کوئی نواسی کی اولاد, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہر صورت میں ابدان کو دیکھا جائے گا بدنوں کو. ومحمد رحمہ اللہ تعالی یعتبر ابدان الفروع ان اتفقت صفت الاصول موافقا لهما ویعتبر الاصول ان اختلفت صفاتهم.
امام محمد رحم اللہ بھائی ان کا قول آگے ذکر ہو رہا ہے. اور یاد رکھیے امام محمد رحم اللہ کے اقوال پر فتویٰ ہے ذوی الارحام میں, آگے خود یہ ذکر بھی کر دیں گے بھائی. تو امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں نہیں, اگر یہ ایک درجے کے ہیں تو اگر ان کے اصول جو ہیں ان کی صفت ایک ہی ہے, کیا معنی صفت ایک ہی ہے, سارے مذکر کی اولاد ہیں یا سارے یعنی سارے نواسے کی اولاد ہیں یا سارے نواسے کی اولاد, پھر تو ٹھیک ہے بدنوں کو ہی دیکھو بھائی. لیکن اگر اصول کی صفت مختلف ہوئی یعنی کچھ نواسے کی اولاد اور کچھ نواسے کی اولاد, تو وہ فرماتے ہیں اوپر ہی سے مال کی تقسیم شروع ہو جائے گی بھائی. نواسے کو نواسے کے مقابلے میں کتنا ملتا ہے, دوگنا. تو لہذا اوپر سے ہی مال کے گویا دو حصے ہو, تین حصے کر دیے, ایک حصہ نواسی کا, دو حصے کس کے, نواسے کے, اور پھر یہ نواسے کے دو حصے آگے اس کی اولاد میں تقسیم ہوں گے. اگر عورتیں ہیں تو برابر, اگر مذکر اور مؤنث ہیں تو لذکر مثل حظ الانثیین, اور وہ جو نواسی کی میراث ہے وہ آگے اس کی اولاد میں تقسیم ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں امام محمد رحم اللہ یعتبر ابدان الفروع, وہ فروع کے بدنوں کا اعتبار کرتے ہیں. کب؟ انہی تفقت صفت الاصولی, جبکہ اصول کی صفت ایک ہی ہو, متفق ہو, یعنی ایک ہی مذکر یا ایک ہی مؤنث, یعنی صرف مذکر کی اولاد ہو یا صرف مؤنث کی اولاد ہو, موافقا لہما, کس کے موافق, امام ابو یوسف اور حسن ابن زیاد رحمہم اللہ کے موافق فرماتے ہیں کہ جب صفت اصول ایک ہے پھر بدنوں کو دیکھو. ویعتبر الاصول, اور وہ اعتبار کرتے ہیں اصول کا, ان اختلفت صفاتہم, اگر ان کی صفات مختلف ہوں, یعنی کچھ مذکر کی اولاد ہیں اور کچھ مؤنث کی اولاد ہیں, تو پھر اس اصول کے اختلاف کو بھی سامنے رکھنا ہے. ویعطی الفروع میراث الاصولی, اور وہ دیتے ہیں فروع کو اصول کی میراث, مخالفا لہما, امام یوسف اور حسن ابن زیاد کے مخالفت کرتے ہوئے. کما اذا ترکا, جیسے کسی شخص نے چھوڑا بھائی, ابن بنتن و بنت بنتن. اچھا بھائی بنائیے بھائی مثال آگے بھائی جلدی سے. مثال نمبر کون سی؟ مثال نمبر 113 بھائی, اوپر لکھ لیجئے ذوی الارحام بھائی. مثال نمبر 113 ذوی الارحام, میت بنائیے بھائی, میت بھائی. اچھا میت کے نیچے بھائی دو بیٹیاں لکھیں الگ الگ بھائی, بس یہ دو بیٹیاں ہیں, اور ہر بیٹی پہلی بیٹی کے نیچے لکھیں ابنن, دوسری کے نیچے لکھ دیں بنتن. لکھ لیا بھائی؟ بھائی بیٹیاں تو ذوی الفروج میں سے ہیں نا, آگے ان کی اولاد ذوی الارحام میں سے ہے, ہماری بہت ذوی الارحام میں ہے اس وقت. تو بیٹی کا بیٹا یعنی ایک کا بیٹا ہے یعنی نواسا ہے میت کا, اور دوسرے بیٹی کی بیٹی ہے یعنی میت کی نواسی ہے. اب ان میں مال کیسے تقسیم ہوگا بھائی؟ دیکھیے ان کے اصول کو دیکھیں, بیٹے کی اصل کون؟ بیٹی, اور بیٹی کی اصل کون؟ اس کی بھی اصل بیٹی ہے. تو اصول میں اختلاف ہوا یا اتفاق ہوا؟ اتفاق ہوا. تو اب امام محمد فرماتے ہیں کس کو دیکھیں گے؟ ابدان کو دیکھیں گے, بدنوں کو. اور کیا کیا کس طرح تقسیم ہوگا مال؟ ایک بیٹا کتنی بیٹیوں کے برابر؟ دو. تو گویا کل تین بیٹیاں ہیں, تو گویا مال کے تین حصے کر دیں گے, اور تین میں سے دو کس کو ملیں گے؟ بیٹے کو, اور ایک حصہ کس کو؟ بیٹی کو. تو بیٹے کے نیچے دو لکھیں, بیٹی کے نیچے ایک, تین سے مسئلہ بن جائے گا بھائی. اور امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک بھی اسی طرح ہوگا, وہ تو فرماتے ہی یہ ہیں کہ دیکھنا ہی کس کو ہے, صرف ابدان کو دیکھنا ہے. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ کتاب میں کیا تھا؟ کما اذا ترک ابن بنتن, کس کو چھوڑا؟ نواسے کو. و بنت بنتن, اور نواسی کو, ہم نے بھی یہی صورت بنائی.
عندهما يكون المال بينهما للذكر مثل حظ الانثيين. امام یوسف اور حسن ابن زیاد رحمہم اللہ کے نزدیک مال جو ہے ان کے درمیان جو ہے اس نواسی اور نواسی کے درمیان لذکر مثل حظ الانثیین کس طریقے پر تقسیم ہوگا کہ مذکر کے لیے دو مؤنث کے برابر حصہ ہوگا باعتبار الابدان کس کے اعتبار سے ان کے بدنوں کے اعتبار سے. وعند محمد رحمہ اللہ تعالی کذالک اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک بھی اسی طرح ہوگا لان صفت الاصول متفقت اس لیے کیونکہ ان کے اصول کی صفات متفق ہیں اگرچہ دونوں کی اصل الگ ہے ایک ایک بیٹی کا سے ہے دوسرا دوسری بیٹی سے لیکن ان کی صفت ایک ہی ہے دونوں بیٹیاں ہیں بھائی اصول جو. ولو ترک بنت ابن بنت بنت ابن بنت وبن بنت بنت دوسری صورت بنائیے بھائی مثال نمبر 114 بھائی مثال نمبر 114 دو بیٹیاں بنائیے الگ الگ بھائی اسی طرح بنتن اور دوسری طرف بھی لکھیں بنتن. اچھا پہلی بنت کے نیچے لکھیں اے بنون اے بنون اور اس ابنون کے نیچے پھر لکھیں بنتن بنتن دوسری بیٹی کے نیچے لکھیں بنتن بنتن اور پھر اس بنت کے نیچے لکھیں ابنون ابنون. تو دیکھیے ایک اچھا اب دیکھیے بھائی امام یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک مسئلہ آسان ہے وہ کیا فرماتے ہیں صرف کس کو دیکھنا ہے ابدان کو دیکھنا ہے درجہ سب کا برابر ہے تو ایک بیٹی کا پوتا ہے نہیں پوتی ہے اور دوسرا بیٹی کا نواسا ہے ہاں بیٹی کا یوں کہیں ایک میت کی پر نواسی ہے ایک میت کا پر نواسا ہے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اچھا اب دیکھیے بس تو آخر میں ایک پر نواسی ایک پر نواسا ہے بدنوں کو دیکھیں گے لذکر مثل حظ الانثیین کے طریقے پر مال تقسیم ہوگا بیٹے کو کتنا دیں گے ابھی بنائیں نا لکھیں نا یہ میں صرف بتا رہا ہوں بیٹے کو کتنا دیں گے کل کتنے حصے کر لیں گے تین حصے کریں گے دو بیٹے کو اور ایک بیٹی کو یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں لیکن فتویٰ کس کے قول ہے کس کے قول پر امام محمد رحمہ اللہ کے ان کے مطابق تقسیم کریں گے. بھائی دیکھیے امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اصول کی صفت پر نظر رکھنی ہے آپ نے دیکھیے سب سے پہلے پشت میں ایک طرف بیٹی ہے تو دوسری طرف بھی بیٹی یہاں سے مال کی تقسیم نہیں ہو رہی ابھی ایک ہی صفت ہے سارا مال اکٹھا ہے. اگلی نسل میں گئے درمیان والی نسل میں ایک طرف بیٹا ہے اور دوسری طرف بیٹی ہے یہی مال کی تقسیم کر دیں گے بیٹے کو کتنا ملتا ہے بیٹی سے دگنا تو بیٹے کو دو حصے ملے اور بیٹی کو ایک. اب بیٹے کے دو حصے اس نیچے بیٹی کو مل گئے اور بیٹی کا ایک حصہ اس کے نیچے بیٹے کو مل گئے تو بیٹی کو کتنے مل گئے دو سلوس بھائی اور بیٹے کو کتنا ملا ایک بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو مسئلہ اسی طرح تین سے ہوا لیکن ان کے نزدیک پر نواسی کو دو حصے ملیں گے اور پر نواسے کو ایک حصہ ملے گا. دیکھیے اب کتاب پر ولو ترک بنت ابن بنت اور اگر چھوڑا ایک بیٹی کے بیٹے کی بیٹی کو وبن بنت بنت اور بیٹی کی بیٹی کے بیٹے کو عندہما امام یوسف اور حسن ابن زیاد رحمہم اللہ کے نزدیک المال بین الفروع اثلاثن کہ مال جو ہے فروع کے درمیان تین حصے ہوگا باعتبار الابدانی بدنوں کے اعتبار سے ثلثاه للذكر وثلثه للانثى دو ثلث کس کے لیے ہوں گے مذکر یعنی بیٹے کے لیے اور ایک ثلث مؤنث کے لیے یعنی وہ بیٹی جو ہے نیچے آخر میں. وعند محمد رحمہ اللہ تعالی اور امام محمد رحمہ اللہ کے درمیان کے نزدیک المال بین الاصول کہ مال جو ہے اصول کے درمیان اعنی فی البطن الثانی یعنی کس میں بطن ثانی کے اندر یعنی دوسری پشت میں اصلاسن وہاں تین حصے ہو جائے گا ثلثاه للبنت ابن بنت
हाँ वहीं वहीं पर कितने हिस्से हो जाएगा, तीन हिस्से, सुलुसाहु लिबिंती बनिल बिंती, दो सुलुस किसको मिलेंगे आखिर में जाकर, पर नवासी को, ये क्या है मिलेंगे दो हिस्से पर नवासी को, नसीब अबीहा जो किसका हिस्सा है, इसके बाप का हिस्सा है, या नसीब अबीहा पढ़ लें भाई, बदल बला ने सुलुसाह से भाई, अच्छा नसीब अबीहा उसके बाप का हिस्सा, वह सुलुसुहु लिबनी बिंतिल बिंती, और एक सुलुस किसको मिलेगा, पर नवासे को, नसीब उम्मी ही उसकी माँ का हिस्सा भाई। सूरत समझ में आ गई सबको भाई, चलिए बस भाई, हादा फल मराम, अल्लाह आलम बिहकीकतिल कलाम।